السلام علیکم دوستوں، میں اورنگزیب بیگ اور اس وقت موجود ہوں پسرور کچہری چوک، اور وہاں پر ہے سٹی شینواری اینڈ فرائڈ فش۔ یہ ہمیں پتہ چلا تھا کہ ان کی فش جو ہے نا وہ بڑی زبردست اور بہت زیادہ پسرور لیول پہ بہت زیادہ سیل ہوتی ہے، تو میں نے سوچا کہ جا کے پتہ کرتے ہیں کہ ایسی آخر کیا بات ہے۔ جو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کے پاس جو گرل فش ہے، یعنی کہ جو باربیکیو فش ہے وہ ہے، اور بہت زیادہ تعداد میں ان کے پاس آرڈر آ رہے ہیں۔ ابھی یہ جو شیف ہے ہمارے ساتھ، ان سے بات کرتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں ایسی کیا وجہ ہے اور ایسی کیا وہ خاص بات ہے ایسی اس فش میں کہ جو پسرور لیول پر اتنی اچھی طریقے سے وہ یہ بنا رہے ہیں اور اتنے اچھے طریقے سے ہی فروخت ہو رہی ہے۔ السلام علیکم بھائی جان، آپ ساتھ ساتھ کام بھی کریں اور ان سے بات بھی کریں، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک شکر اللہ پاک، آپ سنائیں۔ اچھا مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی فش جو ہے نا یہ گرل فش ہے، اور یہ اس میں اتنی کیا خاص بات ہے کہ اتنی زیادہ یہ سیل ہو رہی ہے؟ جی ماشاء اللہ سے ہمارے فش جون سے ہے نا، ماشاء اللہ سے ایک تو ہم فریش فش لے کے آتے ہیں، ٹھیک ہے، دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے اچھی وزن والے فش لے کے آتے ہیں، ٹھیک ہے، ریسیپی ہماری بہت اچھی ہے، ٹھیک ہے، اس لیے لوگ بہت پسند کر رہے ہیں مچھلی کو، تو ہماری ماشاء اللہ ڈیلی کی 2-3 من مچھلی جا رہی ہے، ٹھیک ہے، باہر کے الیکشن بھی ہو رہے ہیں، اس لیے ہماری بہت کسٹمر لوگ فش پسند کر رہے ہیں، دور دور سے آ رہے ہیں، گجراتوالے سے، لاہور سے، بہت دور دور سے آ رہے ہیں۔ اچھا آپ کی وزن بھی صحیح ہوتا ہے اس مچھلی کا؟ جی جی، ایک پیس کا ہوتا ہے 2-2.5 کلو کا پیس ایک ہوتا ہے، جی ہماری اسپیشل مچھلی آ رہی ہے جی، گجراتوالے سے آ رہی ہے، لاہور سے آ رہی ہے، جی ہماری ڈیلی ماشاء اللہ فریش فریش مچھلی آ رہی ہے۔ تو مسالے کو خاص قسم کے آپ کے بنائے ہوئے ہیں جو اتنی خوشبو اچھی آ رہی ہے؟ جی جی، ہمارے یہ مسالے بہت خاص قسم کے ہیں، ٹھیک ہے، بہت لائٹ مسالے ہیں، گھر والے مسالے ہیں، ٹھیک ہے، بہت گاہک کسٹمر کو پسند کر رہا ہے فش کو۔ اچھا یہ جو مچھلی ہے اس کو گرل فش کہتے ہیں، باربیکیو والی، یہ زیادہ اچھی رہتی ہے یا جو آئل میں ہوتی ہے؟ جی جی، یہ زیادہ اچھی رہتی ہے، صحت کے لیے اچھی رہتی ہے، اس کے زیادہ آئل نہیں لگاتے اس کو، صرف اس لیے آئل لگاتے ہیں کہ اس کی جلد نہ سڑے، ٹھیک ہے، اس لیے آئل لگاتے ہیں، یہ اس کو آئل بہت کم سے کم لگتا ہے۔ ٹھیک ہوگا دوستو، جیسا کہ شیف نے ہمارے ساتھ بات کی ہے، انہوں نے کہا کہ جی ہمارے پاس خاص مسالے ہیں جو اس مچھلی کی تیاری کے لیے استعمال ہوتے ہیں، خاص ریسیپی ہے، اور اسی وجہ سے ہم جو ہے نا یہ جو لڑکیوں کا ہائی اسکول ہے اس کے بالکل سامنے سٹی شینواری والے رانا زاد صاحب کا یہ ریسٹورینٹ ہے، اور یہاں آ کے دیکھا کہ بڑی زبردست قسم کی خوشبو آ رہی ہے، بلکہ جو باربیکیو کا جو سمیل ہے، جو دھواں ہے، وہ بھی بہت ہی ٹیسٹی ہے۔ آپ لوگ اس کو ٹرائی کر سکتے ہیں، ٹرائی کرنا آپ کا حق ہے، ٹھیک ہے نا، اور یہاں پر جناب بہت ہی اچھی قسم کی مچھلی جو ہے نا وہ پسرور لیول پر جو خاص قسم کی مچھلی ہے وہ تیار ہو رہی ہے۔